بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. آئی ایم عبد المنان، نالج پاور میں ویلکم. دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہمارا آج کا ٹاپک ہے پریئر فار پروٹیکشن. جی ہاں، آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، آپ کو بہت ہی پسند آنے والی ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا مختصر سا عمل ہے کہ چاند کو دیکھ کر آپ نے یہ عمل کرنا ہے. انشاءاللہ عز و جل پورا مہینہ سختیوں اور پریشانیوں سے حفاظت رہے گی. کوئی بھی سختی، کوئی بھی پریشانی آپ تک نہیں پہنچ سکے گی. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں آج کا ہمارا یہ زبردست عمل کون سا ہے، تو اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیں. تو آئیے دوستو، ٹائم کو ضائع کیے بغیر اپنے آج کے عمل کی طرف بڑھتے ہیں. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل نالج پاور سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو لازمی سبسکرائب کر لیں. اور اسی طرح میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ہر ویڈیو کو ہر مسلمان تک پہنچانے کی لازمی کوشش کیا کریں. نہ جانے پوری دنیا میں کتنے مسلمان بھائی بہنیں پریشان حال ہوں گی اگر ہمارے ایک کلک یعنی شیئر کرنے کی وجہ سے کسی ایک کی بھی پریشانی دور ہو جاتی ہے تو ہم اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم کتنی نیکیاں کمانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. لیکن ویڈیو آپ نے ثواب کی نیت سے شیئر کرنی ہے، اچھی نیت کے ساتھ شیئر کرنی ہے. تو دوستو، آج کا جو ہمارا عمل ہے یہ قرآنی عمل ہے، قرآن پاک کی ایک سورت مبارکہ ہے جس کے بارے میں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری خواہش ہے کہ یہ سورت ہر مومن کے دل میں ہو. تو کتنی پیاری سورت مبارکہ ہوگی. اس سورت کے بارے میں آتا ہے، یہ عذاب قبر سے بچاتی ہے، نجات کا ذریعہ ہے، ہماری شفاعت کا ذریعہ بنے گی. تو آپ عادت بنا لیں کہ آج جو میں سورت مبارکہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ روزانہ سونے سے پہلے اس کی تلاوت لازمی کیا کریں. انشاءاللہ عز و جل ہماری بخشش کا ذریعہ بنے گی. تو بہرحال ہمارا جو آج کا عمل ہے اس کی طرف آتے ہیں. آپ نے سورة الملک، یہ 29ویں پارے کی پہلی سورت مبارکہ ہے، اس کو کرنا کس طرح ہے اس کو توجہ سے سن لیں. جیسے ہی چاند کی یکم ہو یعنی پہلی تاریخ، جیسے ہی چاند نکلے اسی تاریخ کو آپ نے یہ سورت مبارکہ پوری پڑھنی ہے. سورة الملک، دو تین آیتیں میں آپ کو یہاں پر پڑھ کر سنا بھی دیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی سے مل جائے. اس کو توجہ سے سنیے گا. قرآن پاک کی تلاوت میں، قرآن پاک پڑھنے میں جو دل کو سکون ملتا ہے وہ کسی اور چیز میں نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں دلوں کا چین ہے. تو اس کو توجہ سے سنیے گا. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. تو یہ سورت مبارکہ ہے، یقین مانیے جب بھی قرآن پاک کی تلاوت سنی جاتی ہے یا کی جاتی ہے دل کو بہت سکون ملتا ہے. تو آپ نے چاند جیسے ہی نکلے، چاند کی یکم تاریخ ہو، آپ نے وضو کر کے قرآن پاک اٹھانا ہے. اس سورت مبارکہ کو صرف ایک بار پڑھنا ہے. کتنی مرتبہ؟ صرف ایک بار. بہت ہی مختصر سا عمل ہے. انشاءاللہ عز و جل اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے پورا مہینہ آپ پر کسی بھی قسم کی پریشانی نہیں آئے گی، آپ پر کسی بھی قسم کی سختی نہیں آئے گی. تو زندگی کا معمول بنا لیں، جب بھی اسلامی مہینہ شروع ہو آپ نے یکم تاریخ کو اس سورت مبارکہ کو لازمی پڑھنا ہے. اللہ تبارک و تعالی
ہمیں تمام پریشانیوں تنگیوں تنگ دستیوں سے محفوظ فرمائے، ہمارے احوال پر رحم فرمائے۔ ہماری ٹیم کے لیے بھی آپ سب دوست دعا کیجئے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ٹیم کی حفاظت فرمائے۔ تو دوستو، اگر میری آج کی ویڈیو، آج کا وظیفہ آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، شیئر ضرور کر دیں، اور اسی طرح میری ریکویسٹ ہوتی ہے ریڈ کلر کا جو سبسکرائب کا بٹن ہے، یہ بالکل فری ہے، اس پر ایک کلک ہماری ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے لازمی کر دیں۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔